अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ये गुज़िश्ता रोज़ ही एहसन इकबाल साहब के साथ ये वाक़या पेश आया कि उन्हें एक निजी रेस्टोरेंट में खासी तनकीद का सामना करना पड़ा और सरेआम ही एक फैमिली ने उन पर ये आवाज़ें बुलंद की कि वो चोर हैं, चोर चोर हैं। आइए सबसे पहले ये वीडियो मुलाज़ा फरमाते हैं। नाज़रीन, ये आप सबने मुलाहजा फरमाया होगा कि किस तरह इनकी बेइज्जती की जा रही है हमारे सियासतदानों की। आइए मैं बताता हूँ आप सबको कि इसके पीछे वजूहात क्या हैं कि हमारे सियासतदानों को सरेआम चोरों का नारा सुनने को मिलता है और अपनी बेइज्जती करवानी पड़ती है अवाम में। इनके पीछे जो बेसिक्स हैं, बुनियाद हैं, वजूहात हैं, वो मैं बताने जा रहा हूँ। नाज़रीन, हमारे जो पुराने सियासतदान हैं उनमें एक सियासतदान जो कि अब ताहयात नाअहल करार दे दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, वो नवाज शरीफ साहब हैं। वो एक पार्टी को लीड कर रहे हैं जिसका नाम है मुस्लिम लीग नून, और इस पार्टी के सरबराह रहे और अब जो है वो आर्जी तौर पर इसके फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं इस पार्टी के। तो एहसन इकबाल जैसा सियासतदान जब ये कहेगा कि मेरा लीडर जो है वो नवाज शरीफ है, जो कि एक सर्टिफाइड चोर है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, इसमें मुझे ये कहते हुए हरगिज़ कोई महसूस नहीं हो रहा कि नवाज शरीफ जो है वो चोर नहीं है। नवाज शरीफ सर्टिफाइड चोर हैं। उन्होंने कौम का पैसा खाया। आज जो अपार्टमेंट्स हैं, आमदन से ज़ायद असासाजात हैं, उनकी बेसिक्स पर जो है इनको नाअहल किया गया। तो एहसन इकबाल साहब जब इस तरह का इन जैसे सियासतदान इस तरह के जब बयानिए क्रिएट करते हैं कि हमारा जो लीडर है वो नवाज शरीफ जो कि सर्टिफाइड चोर है वो है, तो फिर ये याद रखिएगा, अवाम बेवकूफ़ नहीं है, अवाम बाखबर है। सोशल मीडिया ने जो तहलका मचा दिया है आकर, अब अवाम हर हवाले से वाकिफ रहते हैं। वो इन हरकतों को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे और आप सबको जो है वो इसी तरह जो है इन नारों का सामना करना पड़ेगा। देखिए, इसके पीछे एक वजह तो ये भी है कि हम जो सर्टिफाइड चोर हैं सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, जिनको नाअहल करार दे दिया गया है, हम उन चोरों को अपना लीडर कहें, हम उन चोरों को ये कहें कि वो पाकिस्तान के बहुत हक में हैं, हम ये कहें कि पाकिस्तान की आवाम की बड़ी खिदमत की है और आज ऐसी खिदमत की है कि उस खिदमत के सिला में इतने पैसे कमा लिए कि आमदन से ज़ायद असासा के केस में गिरफ्तार हुए और बीमारी का बहाना बना और जनाब इस वक्त 3 साल से मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कोई NRO मिले, कोई हमारा जो है वो एग्रीमेंट हो, कोई इस तरह का सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस आ जाए जिसके साथ हमारे राब्ते अच्छे हो जाएं और फिर जो है वो हम पाकिस्तान वापस आ जाएं। ये मैं वीडियो आज रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आने वाले सालों में जब आप सबके सामने ये वीडियो आएगी तो आप सबको ये पता चलेगा कि वाकई ये शख्स जो अभी आप सबके सामने बैठा हुआ है ये बिल्कुल ठीक कह रहा था। दूसरी वजह, एक तो पहली वजह ये हो गई कि हम चोरों को अपना लीडर मानते हैं, तो फिर जब चोरों को अपना लीडर मानेंगे तो फिर जाहिर सी बात है आपको चोर चोर के नारे सुनने को मिलेंगे। दूसरी वजह, एहसन इकबाल साहब पर खुद एक केस है जो कि नैब में पेंडिंग है, नैब में चल रहा है और इन पर भी करप्शन साबित है, जो कि समड़ियाल में एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जिसमें इन्होंने घपले किए और पैसों में हेरा फेरी की, जिस पर इन पर जो है वो एक केस चल रहा है जो कि नैब में इस वक्त मौजूद है। ये दूसरी वजह हो गई। तीसरी वजह नाजरीन, हमारे जितने सियासतदान हैं वो हमेशा पॉइंट स्कोरिंग करते हुए नजर आते हैं, वो हमेशा दूसरे पर हर वक्त तनकीद करते हुए नजर आते हैं, वो हर वक्त जो है एक नेगेटिविटी जो है अवाम में फैलाने की कोशिश करते रहते हैं
اور اس طرح کے بیانیے جو ہے وہ آپ سب سوشل میڈیا پر باخبر ہیں، مجھ سے زیادہ باخبر ہے، آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ کس طرح کی حرکات کرتے ہیں نیگیٹیوٹی کریٹ کرنے کے لیے عوام میں۔ تو تیسری جو وجہ ہے ناظرین اصل، وہ یہ ہے کہ ان سیاستدانوں نے کبھی عوام کی سیاسی تربیت ہی نہیں کی۔ اگر آج ان سیاستدانوں نے چوری کے بجائے، پیسہ کھانے کے بجائے، ایک دوسرے پر تنقید کرنے کے بجائے عوام کی سیاسی تربیت کی ہوتی تو ناظرین کبھی آج اس طرح ان کو بے عزتی کا سامنا نہ کرنا پڑتا، آج کبھی ان کے خلاف جو توہین امیز الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے وہ کبھی نہ سننے پڑتے۔ برطانیہ اس وجہ سے بھی کامیاب ترین ملک ہے کہ وہاں پر عوام کی سیاسی تربیت کی جاتی ہے، عوام کو وہاں پر ہر حوالے سے باخبر رکھا جاتا ہے، ان کے جو لیڈران ہیں وہ ان کے آئیڈیل ہوتے ہیں، ان کے جو سیاستدان ہیں وہ ایک جب سپیچ کرتے ہیں، تقریر کرتے ہیں اسمبلیوں میں تو عوام خاصا انٹرسٹ رکھتے ہیں، دلچسپی رکھتے ہیں اور دلچسپی کے ساتھ ان کو سنتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں پر لیڈران کیا کرتے ہیں، وہاں پر وہ ذمہ داری کے ساتھ کہ پوری عوام ہمیں دیکھ رہی ہے، ہم ایک مورل کریکٹر ہیں عوام کے لیے، تو ہمیں ان کو مورل کریکٹر بن کر دکھانا ہے، ایک مثالی کردار بن کے دکھانا ہے۔ پر یہاں پر ہمارے مثالی کردار کیا ہیں؟ چور، ڈاکو، لٹیرے، نیب زدہ، کرپشن زدہ، کرپٹ اور نہ جانے کیا کیا۔ میں آپ سب کو جیسا کہ معلوم ہے کہ یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کے خاندان کے خاندان جو ہے وہ کرپشن میں ملوث ہیں۔ تو یہ 3 وجوہات تھے ناظرین جن کی وجہ سے ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں اس پر یہی کہوں گا ناظرین کہ آج بھی شاید وہ وقت ہے کہ عوام کی سیاسی تربیت کی جائے، پوائنٹ سکورنگ کے بجائے اپنے جو کردار آپ نبھاتے ہیں، جو کہ آپ کی ذمہ داری ہے، جو کہ آپ پر فرض ہے کہ آپ اپنے عوام کے ٹیکس سے عوام کی خدمت کریں، تو وہ اس کو عوام کے سامنے رکھنے کے بجائے اگر عوام کی سیاسی تربیت کریں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ آخر میں بس یہی کہوں گا کہ مجھ پر جو ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے شاید سپورٹر ہیں، پی ٹی آئی کو بہت پسند کرتے ہیں، آپ جناب نواز شریف کے خلاف ہیں، آپ نون لیگ کے خلاف ہیں۔ دیکھیے میں بس اس پر یہی کہوں گا، مجھے زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرے دل کا حال کون جانتا ہے، میں جانتا ہوں یا میرا خدا جانتا ہے۔ تو ناظرین میں بس یہی کہوں گا کہ دیکھیے میرا کچھ ذاتی اختلاف نہیں ہے کسی بھی جماعت کے ساتھ، ہاں نظریاتی اختلاف لازم ہے، کیونکہ یہ پاکستان کا معاملہ ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے مستقبل کا معاملہ ہے، عوام کا معاملہ ہے، نوجوانوں کے فیوچر کا معاملہ ہے۔ تو اس معاملے میں نو کمپرومائز۔ اور پی ٹی آئی کی جہاں تک بات رہی، میں جی بالکل عمران خان کو پسند کرتا ہوں، اور ان کا جو کردار رہا ہے عوام کے لیے، عوام کی خدمت کے لیے، وہ بے شک کوئی بھی میرے سامنے آ کر بیٹھ کر بات کر لے، میں اس کو سارے کارنامے ان کے گناؤں گا۔ ہاں دیکھیے کوئی شخص 100% پرفیکٹ نہیں ہوتا، یہ لازم نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے حکومت میں آ کر غلطیاں نہیں کی، شاید نواز شریف صاحب سے زیادہ غلطیاں کی، پر انہوں نے اس طرح کے کام کر دیے، اس طرح کی بنیادوں کو مضبوط کر دیا جس کی وجہ سے پاکستان ٹھیک پٹری پر چل چکا تھا، اور عین اس وقت جو ہے پاکستان کو پیچھے دھکیل دیا گیا۔ اب میں پھر کہوں گا کہ امپورٹڈ گورنمنٹ آئی، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ امپورٹڈ گورنمنٹ جب آپ کہتے ہیں تو ثابت ہو جاتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں۔ دیکھیے میں نہیں مانتا کہ جناب یہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہے، پوری دنیا کہہ رہی ہے، امریکہ کہہ رہا ہے، اور ہماری پورے ملک کی عوام کہہ رہی ہے، یہاں تک کہ دوسری جماعتوں سے تعلق رکھنے والے بڑے سیاستدان یہ کہہ رہے ہیں کہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہم پر مسلط کر دی گئی ہے۔ ناظرین یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں پوری عوام پر چھوڑتا ہوں، اور ان حقائق سے نتیجہ اخذ کر کے اس پر عمل کرنا بھی میں پوری عوام پر چھوڑتا ہوں۔
اللہ نگہبان.